صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، کیا آپ تیار ہیں اس سلسلے کے لیے جو دل کی دھڑکن تیز کر دیتا ہے، جو سانسوں کو بے ربط کر دیتا ہے، جو آنکھوں کو کھلا رکھ دیتا ہے، جس میں الحمدللہ ہم سیکھتے ہیں علم دین کے بے شمار مدنی پھول؟ آ رہا ہے وہ سلسلہ جس کا ہے سب کو انتظار۔ جی ہاں، ذہنی آزمائش سیزن 4 اب شروع ہونے جا رہا ہے براہ راست۔ پاکستان کے 14 شہروں میں ہوا مدنی انتخاب، اور بیرون ملک کے کئی ممالک سے آنے والے طلبہ، ان تمام طلبہ کے درمیان ہونے جا رہا ہے براہ راست مقابلہ ذہنی آزمائش سیزن 4 میں۔ جی ہاں، 31 مارچ سے آپ روزانہ دیکھیں گے مدنی چینل پر رات 10 بجے سلسلہ ذہنی آزمائش سیزن 4 براہ راست، سوائے ہفتے کے، کیونکہ ہفتے والے دن ہم سب نے دیکھنا ہے مدنی مذاکرہ۔ اس سلسلے میں جیتنے والے طلباء اور ان کے گھر کا ایک فرد جائے گا اس بار بغداد معلیٰ اور مدینہ منورہ، اور اس کے ساتھ ساتھ بے شمار علم دین کے مدنی پھول اور پیارے پیارے تحائف۔ دیکھنا نہ بھولیے سلسلہ ذہنی آزمائش مدنی چینل۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔